مخاطب کرنے کی سعادت حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، نحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ، اے ختم رسل سید کل سرور ذی شان سلطان کے سلطان، تم قبلہ دل کعبہ جان مرکز عرفان اور حاصل ایمان. تقدس مآب، میرے صدر محترم، علماء اکرام، مشائخ نظام، برادران عزیز، اللہ سلامت رکھے سعید پاشا قادری صاحب کو، انہوں نے بڑا دل کو چھو لینے والا جملہ کہا. جب میں بیٹھا رہا مقررین کو سنتا رہا تو دل چاہتا تھا کہ بھائی فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ گفتگو کس عنوان پہ کی جائے. جلسے رحمت للعالمین ہے، شب میلاد ہے، اور فیصلہ آیا عنوان کیا، کس عنوان پر بات کریں. لیکن سعید قادری صاحب نے ایک جملہ کہا جو دل کو چھو لیا. اللہ سلامت رکھے سعید قادری صاحب کو. آپ نے فرمایا میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دن کوئی غم نہیں. میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دن کوئی غم نہیں، صرف جشن میلاد ہے، جشن میلاد. اور 10 محرم کے دن کوئی غم نہیں، 10 محرم کے دن کوئی غم نہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے. کیا جملہ کہا ہے آپ نے، دلوں کو چھونے والا جملہ. سنہری حرفوں میں لکھ دیا جائے اس جملے کو، تاریخ بنایا ہے آپ نے اس جملے سے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں نے قرآن مجید فرقان حمید کی جو آیت مبارکہ تلاوت کی، وہی آیت مبارکہ جو قادری صاحب نے پڑھی. اللہ فرما رہے قل بفضل اللہ، جب اللہ کہے حبیب آپ فرما دے قل، کہہ دیجئے گا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. یفرحو کیا ہے بھائی؟ رف یفرحو، اللہ فرما رہا ہے یفرحو. علماء موجود ہے صرف نحو جو پڑھتے رہتے ہیں، خوب جانتے ہیں اس کی معنویت کو، اس کی معنویت کو، اس کی گہرائیت کو، اس کی گنجائش کو. اللہ فرما رہے ہیں کہ اے حبیب، جب اللہ کا فضل ان پر ان میں آ جائے، اللہ کی رحمت ان کو ملے، تو کیا کریں یہ لوگ، اہل ایمان کیا کریں گے؟ اہل ایمان فل یفرحو. یفرحو کیا ہے؟ جشن مناؤ، جشن مناؤ، جشن مناؤ، جشن منا رہے. اللہ سلامت رکھے ہماری قیادت کو، اللہ سلامت رکھے اس قیادت کو، اللہ اس چمن کو شاد و آباد رکھے. کہ آپ الحمدللہ تمام مسلمانوں کی نہ صرف قیادت فرماتے ہیں، ایک شفیق باپ کی طرح
हर छोटे बड़े का ख्याल रखते हुए सबको लेकर चलना यह आप ही की शान है। यफरहो जलसे रहमतुल्लिल आलमीन, ये झंडों का नसब करना यफरहो, ये आपका हमारा बैठना यफरहो, ये रोशनी करना यफरहो, उमदा लिबासें पहनना यफरहो, अल्लाह के बंदों को खाना खिलाना, लंगर रसूल चलाना यफरहो यफरहो। और ये सहाबा इकराम का भी अमल रहा है। वो क्या अमल है सहाबा इकराम का कि जब कभी सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि अजमाइन को खुशी फरहत महसूस होती तो क्या करते, जश्न मनाते, किस अंदाज से मनाते। मैं दो चार जुमले अर्ज करता हुआ अपनी जगह ले लूंगा। मुझे वो बात याद आ रही है मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने। और एक बात और जरा इसको थोड़ा सा आपको दूर फैलाऊं कि आका सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आज लाखों गुलाम उशाक बैठे हैं, आका सैयद आलम की याद मना रहे हैं, आका नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की याद मना रहे बैठे हैं, तो इसकी वजह क्या है। इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, जिनके बारे में फरमाया गया वो आका सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस शान के साथ, इस मोहब्बतों के साथ लोगों से ऐसी मोहब्बत की, ऐसी मोहब्बत की, ऐसी मोहब्बत की कि आज के दिन वो पैगाम को भी मैं छोड़ता हुआ नहीं चल सकता कि सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो जात मुबारका रही कि आपकी हयात तैयबा के अगर आप 40 साल देखते हैं, 40 साल मेरे आका ने सिर्फ अखलाक से लोगों को दावत दी, मुतासिर फरमाया, लोग जब जात के कायल हो गए तो पैगाम को हाथों हाथ ले लिया। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अखलाक का मुजाहरा फरमाया है, अपनी सदाकत का, अपनी अमानत का। ये ऐसे मामलात थे कि दुनिया आपको सादिकुल अमीन कहकर पुकारने लगी। वो आका सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के 40 साल हयात तैयबा के हमें खूब याद करने हैं। और आका सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जिस शान के साथ उसके बाद दावत दी, जिस शान के साथ दावत दी, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, जिसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह फलाह पा गया वो शख्स, जिसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु। इस पर लोगों ने जब देखा कि कबीले आमने सामने को हो रहे हैं, भाई भाई के मुकाबले में है, तो अबू जहल ने एक वहां एक मुकाम था मक्के हरम में, एक मखसूस मुकाम था, उसका भी एक नाम था, वहां बैठते गुफ्तगू करते और मशवरा करते। मशवरे में कहा भाई आखिरकार ये मसला कब तक चलेगा, भाई भाई के आमने सामने है, चलो हम मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फिदा का अभी मोहम्मी पैगाम को कबूल कर लेते हैं, पैगाम को मान लेते हैं। उन्होंने कहा कि क्या समझा तुमने, बोले भाई इतना ही कहना है ना कि ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो हम ला इलाहा इल्लल्लाह कह देते हैं। नबी पाक सैयद आलम क्या फरमा रहे हैं, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, जो कहा ला इलाहा इल्लल्लाह कामयाब हो गया वो जो कहा ला इलाहा इल्लल्लाह। तो आप लोग को अबू जहल ने कहा कि भाई हम ला इलाहा इल्लल्लाह कह देते हैं, कह देते हैं। इस पर लोगों ने कहा कि क्या समझ रहे हो तुम कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहना, किसी ने कहा तो अबू जहल ने जवाब में कहा कि समझते हो कि सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कहना काफी है, अरे ला इलाहा इल्लल्लाह कह दोगे तो ये जो मुसाफिर आते हैं हम इनके माल में कयानत नहीं कर सकते, हम इनका माल दबा नहीं सकते, अगर ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे तो हम माले यतीम खा नहीं सकते, अगर हम ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे तो बेवा पर जुल्म नहीं कर सकते, हम अगर ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे तो जबान पर सिर्फ सच्चाई के सिवा कोई और दूसरा जुमला आ नहीं सकता। वो सारे सिफात जो एक मोमिन के होते हैं गिनाए,
تو آپ نے حضور پاک سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ پیغام کو عام کیا تو لوگ جو مخالفت کرنے والے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، مولا کائنات، علی مرتضی شیر خدا، اسد اللہ اسد رسول اللہ، مرتضی شیر حق، اشجع الاشجعی، ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام، اصل نسل صفا، وجہ وصل خدا، باب فضل ولایت پہ لاکھوں سلام، شیر شمشیر زن، شاہ قیبر شکن، پرتوے دست قدرت پہ لاکھوں سلام، وہ علی مرتضی، سیدہ قتیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، ام المومنین، عرب کی عرب پتی قاتون، ان لوگوں نے سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، سیدہ زینب بنت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ، ان لوگوں نے اسلام کے اولین دور میں اسلام قبول کیا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا لبیک کہا لبیک کہا، اور پھر حضرت ابو بکر کی دعوت پر رضی اللہ تعالی عنہ ایسی دعوت دی آپ نے کہ اس کے اندر آپ دیکھتے ہیں عشر مبشرہ، جسے 10 ایسے صحابہ ہیں، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، جن 10 ناموں کو میرے آقا سید عالم نے گنایا ہے، ان لوگوں کو جو دعوت دی ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کی دعوت پر ان لوگوں نے ایمان لائے، یہ اولین و سابقین ہے، ان لوگوں نے ایمان لایا، اور ایمان لانے کے بعد جب ادھر سے بھی سختیاں شروع ہو گئی، صبر کا مسئلہ دیکھیں کہ صبر کا معاملہ میرے آقا، کیونکہ میرے آقا سید عالم نمونے حیات ہے ہمارے لیے، نمونے حیات ہے ہر معاملے میں، ہمیں آقا سید عالم کی حیات طیبہ کو دیکھنا اور عمل کرنا ہے، کس دور سے گزر رہے، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ظلم کرنے والے ظلم کر رہے ہیں، کوڑے لگا رہے ہیں، حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اجمعین پر زیادتی کر رہے کافر، اس موقع پر میرے آقا سید عالم بازو سے گزر جاتے تو میرے آقا کی آنکھ بھر آتی اور زبان سے صرف یہ کہتے کہ صبر کر صبر کر صبر کر، یہ صبر کی تلقین کرتے ہوئے گزرتے آقا سید عالم، جب مسلمان شدید غم میں اور تکلیف میں ہوتا تو آقا سید عالم صبر کی تلقین فرماتے، صبر کی تلقین فرماتے آقا سید عالم، وہ آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آخر کار صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے دیکھا حالات بڑے عجیب ہو رہے، تو حضرت ارقم بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین، ارقم کے بیٹے ارقم ہیں، ان کا مکان ہے، وہ مکے کی شہر سے تھوڑا سا چند فاصلوں پر، چند قدم کے فاصلے پر تھا، پہاڑ پر تھا، دیوڑی نما گھر تھا، اس دیوڑی نما مکان میں حضرت ارقم رہا کرتے، آ کر آقا سید عالم سے کہا کہ یا رسول اللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ آپ کا کلمہ پڑھ رہے ہیں اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہو رہے ہیں، آپ وہ لوگوں پر سختی برتی جا رہی ہے، وہ لوگوں پر ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، آپ کو میں دیکھتا ہوں ان کے لیے آپ بڑے بے چین ہو جاتے ہیں، ان کے لیے آپ کی بے چینی مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی، یا رسول اللہ میرا گھر حاضر ہے، میرا مکان حاضر ہے، اور میرے مکان میں اتنی گنجائش ہے کہ آپ اپنے اصحاب کے ساتھ رہ سکتے ہیں، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تجویز کو قبول کیا، میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارقم بن ارقم کے مکان میں تشریف لے جاتے ہیں، صحابہ اکرام جو اسلام قبول کر رہے ہیں ان کو لایا مکان میں رکھا، تمام کے تمام ایک ساتھ رہنے لگے، اور جو کوئی نیا مسلمان ہوتا آقا سید عالم کے مکان میں آتا اور وہاں تعلیم حاصل کرتا، یہ قرآن کو پڑھ سنتا، قرآن کو یاد کرتا، قرآن کو سیکھتے اور اس پر عمل کرتے، یہ آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دار الارقم جسے کہتے ہیں، یہ اسلام کا اولین مدرسہ ہے، یہ اسلام کی اولین خانخواہ ہے، جہاں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کو درس اور تدریس کا کام کرتے، وہاں صحابہ اکرام ایک کے بعد دیگر جمع ہو رہے ہیں، ایک کے بعد دیگر جمع ہو رہے ہیں صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ، جی اچھا جزاک اللہ خیر، روانی میں سلپ آف ٹنگ جسے کہتے ہیں آپ، سلپ آف ٹنگ یا پھر یوں کہیں کہ جذبات روانی، سعید قادری صاحب کا جو جملہ رہا وہ جملے کو میں کہہ دوں جزاک اللہ خیر، کہ وہ یہ ہے کہ
میلاد النبی کو کوئی غم نہیں، دس محرم کو کوئی خوشی نہیں، دس محرم میں کوئی خوشی نہیں، غم حسین خدا سب کو سرفراز کرے، یہی وہ غم ہے جو ہر غم سے بے نیاز کرے۔ تو برادران عزیز، حضرت ارقم بن ارقم کے مکان پر آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے اور آپ کے اصحاب ہے، اسی موقع پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتے اور جس انداز سے بھی آئے، جیسے آئے، جس ارادے سے آئے، آپ جانتے ہیں راستے میں کس سے ملاقات ہوئی، بہن کے گھر گئے، وہاں قرآن کو سنا اور وہاں سے پھر آپ تشریف لاتے ہیں، حضور پاک سید عالم کی دربار میں حاضر ہوتے ہیں، ارقم بن ارقم کے مکان پر آتے ہیں، حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو جاتے ہیں، سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، صحابہ اکرام دیکھ رہے ہیں کہ عمر آ رہے ہیں، عمر آ رہے ہیں، یا رسول اللہ عمر آ رہے ہیں، لیکن ادھر امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہیں اور آپ کے جملے بھی تاریخی جملے ہیں، اور اس کے بعد دروازہ، میرے آقا کہتے ہیں دروازہ کھولو، دروازہ کھل گیا، حضرت عمر داخل ہو گئے، اب یہاں حضرت امیر حمزہ بیچ میں آ رہے ہیں، پیچھے سے میرے آقا آواز دیتے ہیں چچا چچا، جیسے ہی آقا سید عالم کی آواز سنی چچا، بادب ہو کر بازو کو ہو جاتے ہیں، میرے آقا حضرت عمر سے ہم کلام ہوتے ہیں، شفقت سے ان کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہیں اور وہ سارے معاملات بدل جاتے ہیں، پھر آپ کلمہ توحید پڑھنے لگتے ہیں، اللہ کی وحدانیت کی گواہی دیتے ہیں، رسالت کی شہادت دیتے ہیں، اس کے بعد صحابہ میں بڑی مسرت پیدا ہو جاتی ہے، بڑی مسرت پیدا ہو جاتی ہے، بڑی خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے، اور ان لوگوں نے تکبیر بلند کیا، اللہ سلامت رکھے میرے قائد کو، اللہ سلامت رکھے میرے قائد کو اور ان کی قیادت کو، اللہ ان کی نسلوں میں خوب برکت عطا فرمائے، کہ آپ نے اور ہم نے دیکھا ہے کہ جب پارلیمنٹ میں میرا قائد نے کہا تکبیر، اللہ اکبر، قربان جائیں، کیا ہر مسلمان اس وقت ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو گئی، وجدانی کیفیت پیدا ہو گئی، کہ ہندوستان کے پارلیمنٹ میں قائد کہہ رہے ہیں تکبیر اور اللہ اکبر، تو اس موقع پر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے بھی تکبیر بلند کی حضرت عمر کے ایمان لانے پر، اور وہاں سے پھر حضرت عمر کے معروضے پر آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ کیا ہم حق پر نہیں ہے؟ بولے حق پر ہے، بولے جب تک کہ میں بتوں کا پجاری تھا، لات منات اس ذات کو پوجتا تھا، تو اس موقع پر میں نے کبھی گھبرایا نہیں، آج جبکہ اللہ نے مجھے ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیا ہے، میں اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کر رہا ہوں اور آپ کا کلمہ پڑھ رہا ہوں، آج ہم مکہ جائیں گے، حرم میں جائیں گے، بیت اللہ میں جائیں گے، اور اس وقت صحابہ میں بڑی مسرت تھی، خوشی تھی، فرحت کی لہر تھی، اور سب صحابہ مل کر آقا سید عالم نے حضرت عمر کا یہ معروضہ قبول کیا، اور صحابہ کو بیس بیس کے دو، چالیس مرد مسلمان تھے، بیس بیس میں دو میں تقسیم کر دیا، ایک کا امیر بنایا، ایک کا نگران بنایا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور دوسرے کا نگران بنایا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور خود میرے آقا بیچ میں ہے اور تکبیر پڑھتے ہوئے گلی کونچوں سے گزرتے ہوئے آقا سید عالم توحید کے مرکز میں پہنچتے ہیں اور وہاں اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں۔ برادران عزیز، یہ اسلام اس طریقے سے پھیلا ہے، پھلا پھولا ہے، اسلام میں بڑی قربانیاں ہیں، بڑی قربانیاں ہیں، بڑی قربانیاں ہیں۔ ولا تهینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اللہ آپ سے کہہ رہا ہے، جب یہ آیت پڑھتے ہیں اور ادھر یہ حالات دیکھتے ہیں تو قرآن کا معجزہ سمجھ میں آتا ہے کہ جب جب پڑھو یہ ہمارے لیے رہنمائی کرتے رہتا ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے ولا تهینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اے مومنو، خوف زدہ نہ ہونا، غم زدہ نہ ہونا، کامیابی تمہارا مقدر ہے، کامیابی تمہارا مقدر ہے، ایک شرط لگا دی بس، ایمان ایمان ایمان، جو ایمانیات ہے اس سے مضبوط ہو جائے، اپنا رشتہ مسجدوں سے جوڑے، مسجدیں اسلام کا سینٹر ہے، مسجد ہمارا مرکز ہے، ہمارا تعلق مسجد سے ہونا چاہیے۔ آپ کو اگر واقعتاً اس فیصلے سے آپ ناراض ہیں تو عہد کر لیں اپنے آپ سے کہ ہم ہر روز
پنج وقتہ نماز مسجد میں ادا کریں گے، با جماعت ادا کریں گے، انشاءاللہ پھر کسی کی جلد ایسی نہ ہوگی. یہ حالات کیا بنے، کیسے بنے، انشاءاللہ تعالی میں کسی دن عرض کروں گا. اللہ میرے قائد کو سلامت رکھے کہ آپ نے مجھے یاد فرمایا، آپ کے درمیان میں گفتگو کیا. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولانا حامد محمد خان صاحب امیر جماعت اسلامی تلنگانہ آندھرا اوڑیسہ سے التماس ہے اس مقدس جلسے کو مخاطب فرمائیں.